ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی اس نشست میں ہماری گفتگو کا موضوع ہے حقیقت شرک۔ اس موضوع کو سمجھنے کے لیے کچھ تمہیدی باتیں اپنے پیش نظر رکھ لیں تاکہ موضوع کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، جو ایک اسلامی اسکالر ہیں، انہوں نے ایک بڑا پیارا جملہ بیان فرمایا ہے کہ دو چھوٹے چھوٹے جملے ہیں جن میں دو چھوٹے چھوٹے سوالات ہیں، اگر ان دو سوالوں کے جوابات پر کوئی عمل پیرا ہو جائے تو پورے دین کے اوپر عمل پیرا ہو جائے گا، اور اگر کوئی ان دونوں سوالوں کے جوابات کو سمجھ لے تو وہ پورے دین کو سمجھ لے گا۔ وہ دو جملے جن میں دو سوالات ہیں وہ کیا ہیں؟ ایک ہے من تعبد، دوسرے وکیف تعبد۔ ترجمہ یہ ہے عبادت کس کی، یہ پہلا سوال ہے جو پہلے جملے کے اندر ہے۔ دوسرا وکیف تعبد، عبادت کیسی، یہ دوسرا جملہ ہے جس کے اندر یہ دوسرا سوال پایا جاتا ہے۔ عبادت کس کی اور عبادت کیسی، ان دو سوالوں کے دو جوابات ہیں کہ عبادت صرف اللہ کی اور عبادت محمد جیسی۔ عبادت کیسی؟ محمد جیسی۔ عبادت کس کی؟ صرف اللہ کی۔ اور عبادت کیسی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسی۔ اگر ان دو سوالوں کے جوابات کوئی سمجھ لے تو پورے دین کو سمجھ لے گا، اور اگر کوئی ان دو سوالوں کے جوابات پر عمل کر لے تو پورے دین پر عمل کرنے والا مانا جائے گا۔ ناظرین کرام، غور فرمائیں تو پہلے میں توحید کا ذکر ہے اور دوسرے میں اتباع کا ذکر ہے۔ عبادت کس کی؟ عبادت صرف اللہ کی، اسی کا نام تو توحید ہے۔ عبادت کیسی؟ عبادت محمد جیسی، اسی کا نام تو اتباع رسول ہے۔ اور ناظرین کرام، اس حقیقت کو بھی پیش نظر رکھیں کہ توحید کا اپوزٹ، توحید کی ضد شرک ہے اور اتباع کی ضد بدعت ہے۔ شیطان کی پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ انسان کو کسی طریقے سے شرک میں مبتلا کر دے، اور جب وہ یہ دیکھتا ہے کہ یہ آدمی شرک میں مبتلا ہونے والا نہیں تو اب پوری کوشش کرتا ہے کہ یہ آدمی بدعت میں مبتلا ہو جائے۔ اور اگر غور کیا جائے تو بدعت کی قباحت اور شناعت شرک سے کچھ کم نہیں ہے۔ اس سلسلے میں ضروری ہے کہ آدمی پہلے شرک کی حقیقت کو جان لے، اس لیے کہ اگر شرک کی حقیقت کو سمجھے گا نہیں تو شرک کے جال میں گرفتار ہونے کا اس کے بارے میں مکمل اندیشہ موجود رہتا ہے۔ تو آئیے سب سے پہلے شرک کی تعریف جان لیں۔ شرک کسے کہتے ہیں؟ کسی کو خدا سے اور خدا کو کسی سے سمجھنا، یہ شرک فی الذات ہے۔ یا بنیادی طور پر شرک کی دو قسمیں کر لیں کہ بنیادی طور پر شرک کی دو قسمیں ہیں، ایک شرک فی الذات اور ایک شرک فی الصفات۔ شرک فی الذات کا مطلب ہے کسی کو خدا سے اور خدا کو کسی سے ماننا، یہ شرک فی الذات ہے۔ جیسے یہ کہنا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کسی کا بیٹا ہے تو وہ کسی سے ہوا، اور یہ کہنا کہ اللہ کسی کا باپ ہے تو کوئی اس سے ہوا، تو یہ شرک فی الذات ہے۔ اور شرک فی الصفات کا مطلب ہے کہ غیر اللہ کے لیے وہ صفتیں ماننا جو ہم اللہ کے لیے استعمال کرتے ہیں اور جس مفہوم میں وہ اللہ کے لیے مستعمل ہے۔ یہ جس مفہوم میں وہ اللہ کے لیے مستعمل ہیں، یہ قید اس وجہ سے لگائی گئی، اس لیے کہ ناظرین کرام، ہم بعض مرتبہ، بسا اوقات، متعدد جگہ پر ایک انسان کے لیے ایسی صفت کا استعمال کرتے ہیں جو صفت ہم اللہ کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ مثلا اللہ تبارک و تعالی نے خود انسان کے لیے فرمایا کہ انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا، ہم نے انسان کو سمیع اور بصیر بنایا ہے۔ تو سمیع اور بصیر یہ انسان کی صفتیں اس آیت کریمہ میں بتائی گئی ہیں، اور یہی دو صفتیں سمیع اور بصیر ہم اللہ کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں۔ تو کیا یہ شرک فی صفات ہے؟ نہیں، بلکہ کسی انسان کے لیے وہ صفتیں بولنا جو ہم اللہ کے لیے بولتے ہیں اسی مفہوم میں ہوں جس مفہوم میں ہم اللہ کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو وہ شرک فی صفات ہو جائے گا۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے شرک فی ذات کو بھی حرام قرار دیا ہے اور شرک فی صفات کو بھی۔ یہ شرک کی بنیادی دو قسمیں ہیں اور اس کی وضاحت آپ کے سامنے پیش کر دی گئی۔ اس کے بعد شرک کی اور چار قسمیں
قرآن حکیم میں اور احادیث شریفہ میں بیان کی گئی ہیں. ایک ہے شرک فی العلم، نے علم میں اللہ تبارک و تعالی کا کسی کو شریک ماننا، یعنی جیسے اللہ تبارک و تعالی عالم الغیب ہے، اب کسی انسان کے بارے میں یہ سمجھنا کہ وہ بھی غیب کا عالم ہے، یہ شرک فی العلم ہوگا. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا قُلْ لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ. آپ کہہ دیجئے کہ زمین اور آسمان میں کسی کو اللہ کے علاوہ غیب کا علم نہیں. اور خود نبی پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوا دیا گیا کہ آپ اعلان فرما دیجئے کہ مجھے غیب کا علم نہیں ہے. سورہ آراف کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اس طرح ارشاد فرمایا وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ إِنْ أَنَا إِلَّا بَشِيرٌ وَنَذِيرٌ. آپ کہہ دیجئے کہ میں اگر غیب کا علم رکھتا تو بہت سارے خیر جمع کر لیتا اور میرے اوپر کوئی پریشانی نہیں آتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہاں یہ کہلوا دیا گیا کہ آپ خود کہہ دیجئے کہ میں غیب کا علم نہیں رکھتا. سورہ ہود کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ بیان کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرمایا تلک من انباء الغیب نوحیہا الیک ما کنت تعلمہا انت ولا قومک من قبل ہذا فاصبر ان العاقبۃ للمتقین. یہ جو واقعات آپ کے سامنے بیان کیے گئے ہیں ان میں ایک نوح کا بھی واقعہ ہے، یہ غیب کی خبریں ہیں جو ہم آپ کی طرف وہی کر رہے ہیں. اس سے پہلے نہ تو آپ کو ان واقعات کا علم تھا نہ آپ کی قوم کو. ما کنت تعلمہا انت ولا قومک من قبل ہذا، اس سے پہلے ان واقعات کا علم نہ تو آپ کو تھا اور نہ آپ کی قوم کو تھا. یہ آیت کریمہ سورہ ہود کی یہ بتا رہی ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کو غیب کا علم نہیں ہوتا. اگر کوئی آدمی یہ عقیدہ رکھتا ہو کہ اللہ کے علاوہ بھی کسی کو غیب کا علم ہے تو وہ شرک فی العلم کا مرتکب ہے. اور شرک کی دوسری قسم شرک فی التصرف ہے، یعنی اللہ کے علاوہ کوئی اور بھی ہے جو ما فوق الاسباب طریقے پر انسان کی بگڑی بنا سکتا ہے، انسان کو تکلیف پہنچا سکتا ہے، انسان کو نفع پہنچا سکتا ہے، انسان کو نقصان پہنچا سکتا ہے، اس کو کہتے ہیں شرک فی التصرف. سورہ جن کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے فرمایا آپ خود کہہ دیجئے، کیا کہہ دیجئے؟ قل انی لا املک لکم ذرا ولا رشدا. آپ کہہ دیجئے کہ میں کسی بھی نقصان کا اور ہدایت کا نفع کا مالک نہیں ہوں. ناظرین کرام، سورہ جن کی اس آیت کریمہ کے اندر غور فرمائیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہلوا دیا گیا کہ آپ کہہ دیجئے کہ میں کسی نقصان کا، کسی نفع کا، کسی ہدایت کا مالک نہیں ہوں. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اختیار نہیں دیا گیا تو پھر کسی اور انسان کو یہ اختیار کیسے مل سکتا ہے اور ہم اس کے بارے میں اس اختیار کا عقیدہ کیسے رکھ سکتے ہیں؟ یہ شرک کی دوسری قسم ہے. پہلی شرک فی العلم تھی اور یہ دوسری شرک فی التصرف، اور تیسرے شرک فی العبادہ، یعنی اللہ کے علاوہ کسی کے اندر وہ صفات نہیں ہیں جس کی وجہ سے وہ عبادت کے قابل بن سکے. اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے مراسم عبودیت بجا لائے جائیں تو یہ بھی شرک ہوگا. مراسم عبودیت میں کون کون سے مراسم ہیں؟ جیسے رکوع کرنا، یہ صرف اللہ کے لیے خاص ہے، غیر کے سامنے اگر رکوع کریں گے تو یہ شرک ہو جائے گا. اسی طریقے سے سجدہ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے صرف زیبا ہے، کسی غیر کے سامنے سجدہ کرنا یہ شرک ہے. اسی طریقے سے قیام تعظیم کے ساتھ اگر غیر اللہ کے سامنے کیا جائے تو یہ شرک فی العبادہ ہو جائے گا. اسی طریقے سے ساری نظر و نیاز صرف اللہ کے حضور پیش کرنی چاہیے، اگر کوئی آدمی نظر و نیاز کسی اور جگہ پر پیش کرتا ہے تو یہ بھی شرک فی العبادہ ہے. اور اسی طریقے سے سورہ زمر کی اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے یہ حکم دیا ہے بل اللہ فاعبد وکم من الشاکرین، بلکہ اللہ ہی کی عبادت کر اور شکر گزار بندوں میں سے ہو جا. اس آیت کریمہ میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ اللہ ہی کی عبادت کرنا ہے، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت جائز نہیں ہے. ناظرین کرام، شرک اتنی بڑی خرابی ہے، اتنی بڑی نحوست ہے کہ اگر کسی پرندے کو زبان دے دی جائے اور اس سے یہ کہا جائے کہ شرک کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے تو وہ کس طریقے کی گفتگو کرے گا. اللہ تبارک و تعالی نے یہ گفتگو سورہ نمل کے اندر ہدہد کی زبان سے بیان فرمائی ہے. آیات اس طرح وتفقد الطير فقال ما لي لا ارى الهدهد ام كان من الغائبين لو عذبنه عذابا شديدا او لا اذبحنه.
اولیاتی نے بھی سلطان مبین فمکث غیر بعید فقال احطت بما لم تحط به وجئتك من سبع بنبع یقین انی وجدت امراتا تملکهم واوتیت من کل شیء ولها عرش عظیم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان اعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون الا يسجدوا لله الذي يخرج الخبا في السماوات والارض ويعلم ما تخفون وما تعلنون اللہ لا الہ الا ہو رب العرش العظیم. ناظرین کرام, یہ آیات سورہ نمل کی ہیں اور یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے واقعے کے سیاق میں ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چڑیوں کو چیک کیا, وتفقد الطیر, چڑیوں کو چیک کیا, دیکھا کہ حدود غائب ہے. آپ نے فرمایا ما لی لا ار الحدود, کیا بات ہے میں حدود کو دیکھ نہیں رہا ہوں, امکان من الغائبین, بھاگ گیا کہیں, غائب ہو گیا ہے. بغیر بتایا گیا ہے یہ بہت بڑا جرم ہے, اس نے ایک بڑے جرم کا ارتکاب کیا ہے, میں اس کو سخت سزا دوں گا, اولا اذبحن نہ ہوں یا میں اس کو ذبح کر دوں گا, اولا یاتینی بسلطان مبین یا کوئی واضح دلیل لے کر کے آئے. ناظرین کرام, یہاں چند نکات قابل غور ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب چڑیوں کو چیک کیا تو دیکھا کہ حدود غائب ہے, چونکہ حدود نے ایک جرم کا ارتکاب کیا تھا کہ بغیر حضرت سلیمان علیہ السلام کی اجازت کے کہیں چلا گیا تھا. ناظرین کرام, یہاں وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا, انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوتے ہیں. ناظرین کرام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم گفتگو کر رہے تھے کہ شرک اتنی بڑی خرابی ہے, اتنی بڑی نحوست ہے کہ اگر کسی پرندے کو زبان دے دی جائے اور اس سے یہ کہا جائے کہ شرک کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے تو وہ کس طریقے کی گفتگو کرے گا. اللہ تبارک و تعالی نے یہ گفتگو سورہ نمل کے اندر حدود کی زبان سے بیان فرمائی ہے. آیات اس طرح, وتفقد الطير فقال ما لي لا ارى الحدود ام كان من الغائبين لو عذبنه عذابا شديدا او لاذبحنه او لياتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال احطت بما لم تحط به وجئتك من سبع بنبع يقين اني وجدت امراتا تملكهم واوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان اعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون الا يسجدوا لله الذي يخرج الخبا في السماوات والارض ويعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا اله الا هو رب العرش العظيم. ناظرین کرام, یہ آیات سورہ نمل کی ہیں اور یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے واقعے کے سیاق میں ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چڑیوں کو چیک کیا, وتفقد الطير, چڑیوں کو چیک کیا, دیکھا کہ حدود غائب ہے. آپ نے فرمایا ما لی لا ار الحدود, کیا بات ہے میں حدود کو دیکھ نہیں رہا ہوں, امکان من الغائبین, بھاگ گیا کہیں, غائب ہو گیا ہے. بغیر بتایا گیا ہے یہ بہت بڑا جرم ہے, اس نے ایک بڑے جرم کا ارتکاب کیا ہے, میں اس کو سخت سزا دوں گا, اولا اذبحن نہ ہوں یا میں اس کو ذبح کر دوں گا, اولا یاتینی بسلطان مبین یا کوئی واضح دلیل لے کر کے آئے. ناظرین کرام, یہاں چند نکات قابل غور ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب چڑیوں کو چیک کیا تو دیکھا کہ حدود غائب ہے, چونکہ حدود نے ایک جرم کا ارتکاب کیا تھا کہ بغیر حضرت سلیمان علیہ السلام کی اجازت کے کہیں چلا گیا تھا, اس سے ایک جرم کا ارتکاب ہوا تھا. حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ فرمایا لو عذبنہ, یہاں لام تاکید بانون تاکید ثقیلہ ہے, عربی میں یہ اس وقت بولا جاتا ہے جب تاکید ظاہر کرنی ہو کہ ضرور بھی ضرور میں ایسا کروں گا, اس کے خلاف نہیں کروں گا. لو عذبنہ, میں اسے ضرور سزا دوں گا. ناظرین کرام, یہ ٹکڑا قابل غور ہے, کوئی بھی مجرم کسی بھی قسم کی خطا کا, کسی جرم کا ارتکاب کرے تو سزا دینا ضروری ہو جاتا ہے, اس لیے کہ اگر جرم کرنے والے کو سزا نہ دی جائے تو وہ معاشرے میں دندناتا پھرے گا اور کوئی بھی آدمی اس کی نازیبا حرکتوں سے محفوظ نہیں رہے گا. لہذا معاشرے کو امن والا بنانے کے لیے ضروری ہے کہ مجرم کو اس کے جرم کی قرار واقعی سزا دی جائے. یہ پہلے ٹکڑے سے معلوم ہوا, لو عذبنہ, حدود نے ایک جرم کا ارتکاب کیا ہے, سزا اسے ملنی ہی ہے. اس کے بعد فرمایا عذابا شدیدا, یہ عذابا شدیدا کا ٹکڑا لا کر کے بتایا جا رہا ہے کہ مجرم جس بھی سزا کا حقدار ہے اسے پوری سزا دی جائے. اگر وہ ایسے جرم کا مرتکب ہے جو جرم ہلکا ہے تو اسے ہلکی سزا دی جائے,
اور اگر اس کا جرم بہت بڑا ہے تو اسے بڑی سزا دی جائے. یہ عذاباً شدیدہ کے ٹکڑے سے معلوم ہوا. اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے تیسرا جملہ ارشاد فرمایا کہ اولاد بہن نہ ہو یا میں اس کو ذبح کر دوں گا. ناظرین کرام یہ ٹکڑا بھی قابل غور ہے, یعنی مجرم ایسے جرم کا ارتکاب کرتا ہے جو ناقابل معافی ہے تو اسے پھانسی دے دی جائے. اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے چوتھا جملہ یہ ارشاد فرمایا اولیاتین بسلطان مبین, یا وہ میرے پاس کوئی کھلی دلیل لے کر کے آ جائے. یہ جملہ بھی انتہائی قابل غور ہے کہ مجرم کو اپنی صفائی میں کہنے کا پورا موقع دیا جائے. یہ نہیں کہ جرم ثابت ہونے سے پہلے, مجرم کو صفائی کا موقع دیے جانے سے پہلے ہی اس کو سزا دے دی جائے. مجرم کا یہ حق ہے کہ جب تک جرم ثابت نہ ہو جائے تب تک اسے سزا نہ دی جائے اور اس کو اپنے حق میں بولنے کے لیے پورا موقع دیا جائے, اپنی صفائی کا پورا موقع دیا جائے. یہ چند اہم باتیں اس آیت کریمہ میں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی ہیں. ابھی یہ باتیں حضرت سلیمان علیہ السلام کر ہی رہے تھے, اچانک وہ اڑتا آیا. زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ وہ آ گیا. فَمَكَثَ غَيْرَ بَعِيدٍ, ابھی زیادہ وقت نہیں گزرا تھا کہ وہ آن پہنچا اور کہنے لگا قال احط بما لم تحط به, مجھے ایسی بات کا علم ہے جس بات کا علم آپ کو نہیں ہے. یعنی گویا پرندے کو بھی یہ معلوم ہے کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہوتا, پرندے کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ نبی عالم الغیب نہیں ہوتا. تبھی تو حدود نے یہ کہا کہ مجھے ایسی بات کا علم ہے جو علم آپ کو نہیں ہے. اور پھر اس نے یہ کہا وَجِئْتُكَ مِنْ سَبَإٍ بِنَبَإٍ يَقِينٍ, اور میں اڑتے اڑتے یہاں سے 1500 کلومیٹر کے فاصلے پر گیا تھا اور وہاں پہنچا جس شہر کا نام شہر سبا ہے, اور وہاں سے میں یہ یقینی خبر لے کر کے آیا ہوں. وہ یقینی خبر کیا ہے؟ انی وجد تم راتن تم لکھوں, میں نے ایک عورت کو دیکھا کہ حکومت کر رہی ہے مردوں کے اوپر. حدود کا ایک عورت کی حکومت کے اوپر تعجب کا اظہار کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ اگر کسی پرندے سے بھی یہ کہا جائے کہ بھائی عورت حکومت کر سکتی ہے تو پرندہ یہی کہے گا وہ حکومت کے لائق نہیں ہے. اس کے بعد حدود نے یہ کہا کہ میں نے یہ دیکھا کہ وہ ایک بڑے تخت کے اوپر بیٹھتی ہے اور اس کے پاس تمام عیش و آرام کے سامان مہیا ہیں, اور میں نے یہ بھی دیکھا وجدتھا وقومھا یسجدون للشمس من دون اللہ, میں نے یہ دیکھا کہ اس کی قوم اور وہ دونوں اللہ کے علاوہ سورج کو سجدہ کرتے ہیں, سورج کی پوجا کرتے ہیں. وزین لهم الشیطان اعمالهم, شیطان نے ان کے عملوں کو خوبصورت بنا دیا ہے. فصدهم عن السبیل فهم لا يهتدون, ان کو سیدھے راستے سے روک دیا ہے اور وہ ہدایت یاب نہیں ہے. پتہ یہ چلا کہ جو شرک کے راستے پر ہوتا ہے وہ راستہ جنت کی طرف نہیں جاتا اور وہ آدمی ہدایت یاب نہیں ہوتا. اس کے بعد یہ کہتا ہے حدود کہ اللہ یجد للہ الذی یخرج الخبا فی السماوات والارض, ارے اس ذات کی, اس اللہ کی عبادت کیوں نہیں کرتے, اس کو سجدہ کیوں نہیں کرتے جو چھپی ہوئی چیزوں کو نکالتا ہے. اللہ یجد للہ الذی یخرج الخبا فی السماوات والارض, زمین اور آسمانوں میں جو چیز چھپی ہوئی ہے اس کو نکالتا ہے. ویعلم ما تخفون وما تعلنون, وہ تمہارے سینوں کے رازہائے سربستہ سے بھی واقف ہے اور تم جو چیز ظاہر کرتے اس سے بھی واقف ہے. اس کے بعد یہ کہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے علاوہ کوئی معبود, اللہ لا الہ الا ہو اور رب العرش العظیم, کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے, عرش عظیم کا رب ہے. ناظرین کرام آپ نے دیکھا حدود کی جو تقریر ختم ہوئی ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت کے اوپر ختم ہوئی ہے. لہذا میرا یہ دعویٰ قرآن حکیم کی روشنی میں ثابت ہو گیا کہ اگر ایک بے زبان جانور کو, ایک بے زبان پرندے کو اگر بولنے کی اجازت دے دی جائے اور یہ کہا جائے کہ شرک کے موضوع پر تو تقریر کر, تو شرک کے موضوع پر وہ تقریر کرے گا, اسے یہ کہا جائے کہ شرک کی قباحت اور شناعت کیا ہے تو یہ اسی طریقے سے بیان کرے گا جس طریقے سے حدود نے ان آیات کے اندر شرک کی قباحت اور شناعت کو اور اس کی خرابیوں کو واضح کیا ہے. شرک در حقیقت ایک ایسا عمل ہے جس کی موجودگی میں انسان کا کوئی بھی نیک عمل اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں کرتا. جتنے بھی نیک اعمال آدمی کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں اس کے کسی عمل کا کوئی ویلو نہیں ہوتا. دلیل یہ آیات وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَى قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِنَ الصَّالِحِينَ
واسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واستبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات کے اندر الگ ترتیب 18 پیغمبروں کے نام ذکر فرمائے ہیں اور ان 18 پیغمبروں کا نام ذکر کرنے کے بعد یہ فرمایا کہ اگر یہ لوگ بھی شرک کے مرتکب ہوتے یہ بھی شرک کریں بفرض محال تو ولو اشرکو لحبط عنہم ما کانوا یعملون اگر یہ لوگ بھی یعنی انبیاء کرام یہ خلاصہ ہوتے ہیں امتوں کے مقربین بارگاہ الہی ہوتے ہیں اس کے باوجود اگر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے سارے اعمال کو ضائع کر دے گا. تو شرک اتنی بڑی خرابی ہے کہ اس کی موجودگی میں سارے اعمال ہبط ہو جاتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کا کوئی عمل قبول نہیں کرتا. اور ان آیات کے اندر اسی حقیقت کو واضح کیا گیا ہے. ناظرین کرام سلسلہ کلام اس عنوان کے اوپر جاری ہے. انشاءاللہ دوسرے ایپیسوڈ کے اندر حقیقت شرک کے عنوان پر گفتگو کرنے کے لیے حاضر ہوں گے. انشاءاللہ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.